السلام علیکم سرکار. کیسے سرکار خیریت ہیں؟ شکر ہے اللہ. ہاں تو زیارت ہوں گی سرکار؟ جی ہاں سرکار کے پاس حاضری ہو گئی ہے الحمدللہ. ان کا کرم ہونا ہے الحمدللہ. سب جو ہے سرکار کے بیعت ان کے بچے جو حاضر ہوئے ہیں ان کی بھی مقصد مراد حاصل کرنا, لیکن امت محمدی کی تمام کی جو ہے بخشش ہونا اور سلامتی کے لیے دعا مانگے ہیں. اللہ کرم کرے. آمین آمین آمین. اللہ تعالیٰ آپ کے دعاؤں کو قبول کرے اور آپ کے ساتھ میں جتنے مریدین آئے ہوئے ہیں سرکار ان کی بھی نیک مریدوں امیدوں کو پوری کرے ان شاء اللہ. اللہ تعالیٰ ان کے سب کے لیے دعا کرنا. بہت تاجدین کی دعائیں کے تحفے میں اللہ تعالیٰ حضور کے سب کے دعائیں قبول فرمائے. سرکار ذرا ایک پوچھنا تھا. جی ہاں. معلوم پڑا آپ دوسری بار آئے ہوئے, پہلے بھی آئے ہوئے؟ جی ہاں, پہلے 1976 میں آ چکے ہیں. جی ہاں. اس میں حاضری ہوئی, سرکار کا زیارت ہوا, کرم کرے. پھر اس میں بایات منصور بابا بھی تھے ہمارے, ان سے بھی ملاقات ہوئی. الحمدللہ کا کرم رہا. اچھا. ہر جگہ ان کی نوازش ہوتی ہے. اس ٹائم پہ آپ کچھ یہاں پہ رکے تھے کہ کیا تھا؟ جی ہاں جی ہاں, آئے تھے, زیارت ہوئی, ملاقات ہو گئی, کرم ان کا ہو گیا. کرم ان کا ہو گیا. آمین آمین آمین.